पर चलते चलते एक और उन्वान हमारे जहन में, हमारे फहरिस्त में रोज़ रोशन की तरह चमक रही है। वो उन्वान है हमारे ख्वाबों का हिंदुस्तान। यानी हमारे असलाफ ने, हमारे बड़ों ने इस हिंदुस्तान के ख्वाबों में न जाने क्या क्या देखे थे। और यकीन मानिए, मैं पूरी जुर्रत के साथ ये कह सकता हूँ कि ये हमारे बड़ों ने जो ख्वाब देखा था, जो भी ख्वाब देखा था उन्होंने वो पूरा कर दिखाया। आज हमारा काम है, जिस वजह से उन्होंने अपना ख्वाब को पूरा कर दिखाया है, तो हमारा काम ये है कि हम उसके ख्वाब की ताबीर बनकर इस हिंदुस्तान में अमन और शांति के साथ गुजारेंगे। हम आज ये अहद करें कि हमारे बड़ों ने जो ख्वाब देखा था, हमारे बड़ों ने जो भी हिंदुस्तान की गुलिस्तानी इसमें फूल खिलने के लिए जो भी ख्वाब देखा था, यही वो बुजुर्गान दीन है, यही हमारे बड़ों ने अपनी खूनो जिगर से इस गुलिस्तान को सैराब किया। तो आज हिंदुस्तान में न जाने किस किस रंग की फूल खिल रहे हैं। मेरे भाइयों, आइए तो मैं इसी शेर के साथ मौसूफ को दावत दूंगा कि वो आकर अपनी तकरीर को पेश करें और तमाम हिंदुस्तानी भाइयों को ये पैगाम दें कि वो हिंदुस्तान में रहकर हिंदुस्तानी के हुकूक को समझें और हिंदुस्तान में जिस तरह हमारे बुजुर्गान ने और हमारे बड़ों ने जिस तरह गुजारने का तरीका नाफिज किया, उसी तरीके पर और उसी नहज पर और उसी किनारे पर हम चलते रहेंगे इंशाअल्लाह। अगर हम इसी किनारे और उनके बुजुर्गान दीन के नक्शे कदम पर चलते रहेंगे तो यकीन जानिए कि ये जो पहाड़ तोड़े जा रहे हैं, ये जुल्म तशद्दुद के हिंदुस्तान के अंदर जो भी जुल्म सितम की ये चिंगारियां जलाई जा रही हैं, ये सारे खत्म हो जाएंगे अगर हम उन असलाफ के उनके बताए हुए तरीके पर हम चलेंगे। तो लीजिए, मैं उन्हीं के ख्वाबों के हिंदुस्तान बनाने के लिए मैं आपको आपके स्टेज पर मैं आपको एक तालिब इल्म के खड़ा करना चाहता हूँ, जो एक इसी मदरसे के तालिब इल्म हैं, जिन्होंने अपनी मेहनत और काविश से इस प्रोग्राम को जीनत बख्शने के लिए अपनी पूरी तन मन धन की बाजी लगा दी, सिर्फ इसलिए कि आज जो यौम जमहूरिया है, सिर्फ इसलिए कि आज हमारा दिन कौन सा दिन है, इसी दिन के लेकर के उन्होंने अपने दिल के अंदर पूरी जुर्रत और कोशिश के साथ उन्होंने तैयारियां की। और मैं उनका भी शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने हमारी इस मजलिस को जीनत बख्शी। तो आइए, तो मैं एक शेर से उनको इस्तकबाल करता हूँ कि वो आकर अपनी मेहनत को यहाँ पर पेश करें। जब गुलिस्तान को खून की जरूरत पड़ी, जब गुलिस्तान को खून की जरूरत पड़ी, सबसे पहले गर्दन हमारी ही कटी। जब गुलिस्तान को खून की जरूरत पड़ी, सबसे पहले ही गर्दन हमारी कटी। अब कहते हैं हमसे ये अहले चमन, अब कहते हैं हमसे ये अहले चमन, ये चमन है हमारा तुम्हारा नहीं। आइए, मैं इसके साथ मौसूफ अब्दुल हकीम सल्लल्लाहु को दावत देता हूँ कि वो आकर अपने ख्वाबों का हिंदुस्तान हम सामीन को महसूस और मुजल्ला फरमाए, उनके दिलों को गुदगुदा कर इस ख्वाबों के हिंदुस्तान को उजागर करे। नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। हुवैदा आज अपने जख्म पिना करके छोड़ूंगा, हुवैदा आज अपने जख्म पिना करके छोड़ूंगा, लहू रो के महफिल को गुलसिता करके छोड़ूंगा। जलाना है मुझे शम्म दिल को सूझ पिना से, तेरी तारीख रातों में चला करके छोड़ूंगा। मुझे ए हमनशीन रहने दे शक्ल सीना कावी में, मुझे ए हमनशीन रहने दे शक्ल सीना कावी में, कि मैं दाग़ मोहब्बत को भी नुमाया करके छोड़ूंगा। दिखा दूंगा जहाँ को जो मेरी आंखों ने देखा है, दिखा दूंगा जहाँ को जो मेरी आंखों ने देखा है, तुझे भी सूरत आईना हैदा करके छोड़ूंगा। मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, ख्वाबों का ताल्लुक इंसानी तसव्वुरात से होता है, इसलिए तसव्वुरात को ख्वाब व ख्याल भी कहा जाता है। कुछ ख्वाब शर्मिंदे ताबिर हो जाते हैं, कुछ ख्वाब शर्मिंदे ताबिर होने से रह जाते हैं, और इंसान हसद व यास की तस्वीर बनाए दुनिया चला जाता है। लेकिन ख्वाब फिर ख्वाब होता है। इंसान सब कुछ जानते हुए भी ख्वाब देखना बंद नहीं करता, तसव्वुराती क़िला तामील करना बंद नहीं करता। इसलिए ख्वाब हकीकी खारजी दुनिया में ज़रूर पजीर हो या ना हो, ये पलकों पे खास वो पलकों पे ख्वाब से ज़्यादा बेरहाल है। तसव्वुरात महल बनाता ज़रूर है, ये इंसानी फितरत है।
اور ہر انسان سے اس فطرت کا ظہور ہوتا ہے۔ میرے محترم بزرگوں دوستو، ہمارے خوابوں کا ہندوستان جسے ہمیں ذرا ذرا پیار ہے، جس کی محبت ہمارے رگ و شام میں پیوست ہے، اور حدیث کی حیثیت سے مشہور جملہ حب الوطن من ایمان، حب الوطن ایمان کا ایک حصہ ہے۔ یہ خواہ حدیث نبوی ہو نہ ہو، لیکن یہ جملہ انسانی جذبات کے عکاس سے بہرحال کرتا ہے۔ وطن کی محبت انسان کے دل و دماغ میں ایسی بسی ہوتی ہے، اور انسانی فطرت کے اس مظاہر ہم کیسے مبرہ ہو سکتے ہیں۔ میرے محترم بزرگوں دوستو، وطن کی محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں بتی۔ مکہ مکرمہ سے ہجرت کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسے ٹیلپ کرے ہیں جہاں سے مکہ مکرمہ نظر آتا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک پر یہ کلمات جاری ہیں: مَعَطِيَبَكِ مِن بَلَدِ وَحَبَّكِ إِلَيَّ وَلَوْلَا إِنَّ قَوْمِ أَخْرَجُونِ مِنْكِ مَا سَكَنْتُ غَيْرَكَ۔ تو کتنا پاکیزہ شہر ہے، تو مجھے کتنا محبوب ہے، اگر میری قوم مجھے تجھ سے نہ نکالتی تو میں تجھے چھوڑ کہیں دوسری جگہ سکون اختیار نہ کرتا۔ میرے محترم بزرگوں دوستو، آدمی کو جس سے محبت ہوتی ہے وہ اس کا وہی خواہ ہوتا ہے، اس کی بھلائی سوچتا ہے، اور وہ ہر محب وطن کا وہی خواہ ہوتا ہے، اس کی بھلائی سوچتا ہے۔ تمام ہندوستانی مسلمان حب الوطنی کی جذبات سے سرشار ہے۔ وطن سے اسی تعلق اور لگاؤ نے حب الوطنی کو خوش خواب دیے ہیں، جن کی تعبیر ان کا مطبع نظر اور مقصد زندگی ہے۔ تصورات کی ایک دنیا ایک بستی ہے، جو دنیا و بستی جہاں ہندوستان واقعی جنت نشان بن جاتا ہے، اور تمام باشندگان وطن کے لیے امن و سکون، چین و راحت کا اطمینان کا گہوارہ ہو جاتا ہے۔ میرے محترم بزرگ دوستو، ہمارا خوابوں کا ہندوستان وہی ہے جو ہمارے بزرگ خوابوں کا ہندوستان تھا۔ یہاں کے لیے جو خواب انہوں نے دیکھے تھے وہی ہم بھی دیکھتے ہیں، انہیں کی تعبیر ہم بھی تلاش کرتے ہیں۔ ہمارے علماء نے ملک آزادی کے لیے جان و مال لگا دیا، ان کے مجاہدانہ سرفروشانہ کارناموں کا نتیجہ تھا کہ ملک غلامی کی زنجیروں سے آزاد ہو گیا، تو غلامی ٹوٹ گیا اور چاروں طرف خوشی و مسرت کے شادانے بج اٹھے۔ میرے محترم بزرگوں دوستو، جب ہندوستان میں انگریزوں کی حکومت تھی، اکابر علماء کے ایک نمائندے ایک مشہور اخبار نے اپنی شجاعت میں لکھا تھا: آخر ہم موجودہ نظام حکومت میں تبدیلی کیوں چاہتے ہیں؟ ہندوستان میں انگریزی اقتدار کیوں دشمن ہے؟ کیا اس لیے کہ اپنے حقوق کو نظر انداز کر دے؟ یقیناً ایسا نہیں ہے۔ ہم اپنے ملک میں جمہوریت کے لیے جدوجہد کریں گے، اور ہر ضابطے قانون ختم کریں گے، اور ختم کرنے کی کوشش کریں گے، جسے مطالبہ کسی دستبردار اس مطالبے سے کسی طرح دستبردار نہیں ہو سکتے، کیونکہ جہاں تک مسلمانوں کا تعلق ہے ان کی زندگی پر اسلامی شریعت حاوی ہوگی۔ میرے محترم بزرگوں دوستو، افسوس یہ خواب اب تک منتظر تکمیل ہے، بلکہ دن بدن اس کی راہ میں رکاوٹیں کھڑے کی جا رہی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ہم اپنے خوابوں کے اس ہندوستان سے دستبردار ہونے کو تیار نہیں۔ اگر ہندوستان میں امن و سکون، چین و راحت کی اطمینان فضا ہو جائے تو ہمارے خوابوں کا ہندوستان ہوگا۔ اگر ہندوستان میں اگر کوئی ایک دوسرے سے دستوں کے رہبان نہ ہو تو ہمارا خوابوں کا ہندوستان ہوگا۔ اقلیت و اکثریت کے نام پر ظلم ستم کا بازار گرم نہ تو ہمارا خوابوں کا ہندوستان ہوگا۔ فقہ وارانہ تشدد کا رونا مارنا تو ہمارا خوابوں کا ہندوستان ہوگا۔ اگر ہندوستان میں شراب پر پابندی لگا دی جائے، جوا سٹہ بند کر دیا جائے تو ہمارا خوابوں کا ہندوستان ہوگا۔ یہاں کا نوجوان مغربیت کا بل زیادہ نہ ہو، یہاں کی عورتیں مشرقی تہذیب کو اپنے لیے باعث افتخار سمجھے تو ہمارا خوابوں کا ہندوستان ہوگا۔ اگر ہندوستان میں تعلیم عام کر دی جائے، مفت تعلیم کا بندوبست کر دیا جائے تو ہمارا خوابوں کا ہندوستان ہوگا۔ اگر بنیادی دستور دفعہ 44 جن میں یونیفارم کوڈ شور کی تشکیل کا مشورہ ہے ختم کر دیا جائے ہمارا خوابوں کا ہندوستان ہوگا۔ میرے محترم بزرگوں دوستو، ہمارا خوابوں کا ہندوستان کسی ایک دائرے میں محدود نہیں ہے، اس کے مختلف جہد اور مختلف پہلو ہیں، اور جہد کے ہر مختلف پہلو کے الگ الگ تقاضے ہیں۔ ہندوستان کو اپنے خوابوں کا ہندوستان بنانے کے لیے باشندگان ہند کو سخت جدوجہد کرنی پڑے گی۔ یہ جدوجہد جنگ آزادی کی جدوجہد سے کم نہیں۔ میرے محترم بزرگوں دوستو، اس سے زیادہ محنت جو چاہتی ہے، یہ تبدیلی چاہتی ہے، تغیرات کی چاہتی ہے، اپنے عام میں تبدیلی، اپنے گھر میں تبدیلی، اپنے سماج اور ماحول میں تبدیلی، ایسی تبدیلی جو سارے ہندوستان کا سر فخر سے اونچا کر سکے، جہاں باشندگان وطن کے لیے پیغام سرخ روئی سر بلندی ہو، جہاں
منوتو کی تفریح خدا دی جائے، جہاں بسنے والے ہر فرد کو انسان ملے، جہاں دولت میں غربا مساکین میں حق سمجھا جائے، اور ایسا ہندوستان ہمارے وجود میں آ جاتا ہے، ہمارے خوابوں کا ہندوستان ہوگا۔ ہمارا خواب پورا ہو یا نہ ہو، ہم تو خواب دیکھتے ہی رہیں گے اور اس کے لیے سخت جدوجہد کرتے رہیں گے۔ میرے محترم بزرگوں دوستو، ایک شاعر کے اپنا بات ختم کرتا ہوں۔ سنے غافل صدا میری یہ ایسی چیز ہے جس کو، سنے غافل صدا میری یہ ایسی چیز ہے جس کو وظیفہ جان بوجھ کے پڑھتے ہیں طاہر بوسی دانوں میں۔ وطن کے فکر کا نادا مصیبت آنے والی ہے، وطن کے فکر کا نادا مصیبت آنے والی ہے، تیرے بربادوں کے مشورے آسمانوں میں۔ یہ خاموشی کہاں تک لذت فریاد پیدا کر، یہ خاموشی کہاں تک لذت فریاد پیدا کر، زمین پر تو صدا تیرے آسمانوں میں۔ وما علینا الا البلاغ۔